بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله النبي الكريم وآله وصحبه أجمعين وبعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين انشاءاللہ تعالی آج کا درس بإذن اللہ سورہ فاتحہ کی فضیلت اور سورہ فاتحہ کے اندر رب الجلال احکم الحاکمین نے جو اہم پیغام دیے ان پر ہوگا. سب سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پر گفتگو کرتے ہیں اور پھر جو ہے انشاءاللہ تعالی سورہ فاتحہ پہ آئیں گے. مشاہدین کرام، بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ بہت بڑا عظیم وظیفہ ہے اور ایک مستقل آیت ہے. مفسرین نے اس میں اختلاف کیا ہے کہ کیا یہ اس سورت کی آیت کہلائی جائے گی یا مستقل آیت ہے. اسی طرح سے دوسری سورتوں میں بھی کیا یہ سورتوں کی آیت کہی جائے گی یا مستقل آیت رہے گی، تو اس بات پر اتفاق کیا ہے سب نے کہ یہ سورتوں کے درمیان فصل کرنے کے لیے آئی ہے، سورتوں کے درمیان فصل کرنے کے لیے آئی ہے. لیکن سورہ فاتحہ میں یہ سورت اس کا جز کہلائی جائے گی. بہت عظیم وظیفہ ہے یہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ رب العالمین کے نام سے شروع جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے. بسم اللہ کے آغاز میں کہتے ہیں کہ اس سے پہلے اقرأ یا ابدأ محذوف فعل مانا جائے گا کہ میں پڑھتا ہوں یا میں شروع کرتا ہوں. اللہ رب العالمین کے نام سے قرآن پاک کی تلاوت کو شروع کرنا اور اس سے پہلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا یہ سنت ہے، بلکہ واجب ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا فَإِذَا قَرَأَتِ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ، جب بھی قرآن آپ پڑھیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لیں اور اس کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم کا وظیفہ. یاد رکھیں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اور بسم اللہ، اللہ کے نام سے شروع، اللہ رب العالمین نے قرآن پاک میں جب اس وحی کا آغاز ہوتا ہے اور پہلی آیتوں پہ جب ہم جاتے ہیں اور رب الجلال کے فرمان کو پڑھتے ہیں اقرأ بسم ربک الذی خلق، اللہ کے نام سے شروع کیجیے، اپنے رب کے نام سے شروع کیجیے پیارے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم، جو بڑی بزرگی والی ذات ہے اور بہت ہی مکرم ذات ہے. آپ نماز کے لیے مسجد میں جاتے ہیں، اس دعا کو ادعیہ نبویہ شریفہ میں دیکھیں، اسی طرح سے مسجد سے نکلتے ہوئے وہاں پہ جا کر اس دعا کو پڑھیں، لباس کو پہننے کے وقت اس دعا کو پڑھیں، لباس کو اتارنے کے وقت، کھانے سے پہلے، گویا تمام کے تمام مستحب اعمال اور بہتر اعمال، اس سے پہلے بسم اللہ کا وظیفہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. یہاں تک کہ جب کسی بھی جانور پر، وہ جانور جو حلال جانور ہیں، اور ان جانوروں پر جب بھی بسم اللہ کہہ کر اس کو ذبح کر دیا جائے تو وہ حلال ہو جاتا ہے. اگر ایک شکار اپنا شکار کرنے کے لیے تیر یا کہ کوئی بھی جو چیز وہ استعمال کرتا ہے شکار کے لیے، وہ بندوق ہو، وہ تیر ہو، وہ تلوار ہو، کوئی بھی چیز، اور بسم اللہ کر کے پھینک دے تو وہ شکار حلال ہو جاتا ہے. یہاں تک کہ وہ جانور جو کہ نجس ہے، کتا، اگر اس کو سکھا دیا جائے اور سکھانے کے بعد شکار پر بھیجتے ہوئے اس کا مالک بسم اللہ کہہ کے اس کو بھیج دے اور اس کا شکار کیا ہوا شکار کھانا جائز ہو جاتا ہے، گو کہ اس کے چند شرائط ہیں، اہل علم اس کو جانتے ہیں. مجھے یہ بات یہاں کہنی ہے کہ بسم اللہ کا وظیفہ میں اور آپ، ہمارے بچے، ہمارے خواتین، بہنیں اور بھائی کبھی بھی نہ بھولیں. وہ میاں بیوی آپس میں ملیں تب، کھانا شروع کر رہے ہوں تب، یہ کسی وقت میں بھی، جو بھی میں نے کہا مستحب اعمال ہیں، اس سے پہلے بسم اللہ کا وظیفہ
ہماری زندگیوں میں ہونا چاہیے، اور جو کام بھی اللہ کے نام سے شروع کیا جاتا ہے وہ مکمل ہوتا ہے، وہ ادھورا نہیں رہتا، اس کے اندر اللہ تعالیٰ برکتیں نازل فرما دیتے ہیں، اور اس کام کے اندر یہ چیز شامل حال رہتی ہے کہ اللہ کی رحمتیں اور اللہ کی برکتیں اس کے ساتھ رہتی ہیں. یہ سب سے پہلی چیز جاننا ضروری ہے. اس کے بعد سورہ فاتحہ پہ آتے ہیں. سورہ فاتحہ یہ عظیم سورت ہے اللہ رب العالمین احکم الحاکمین کے کلام کے اندر، اور میں آپ کو بتاؤں کہ اس سورت کی بہت فضیلت آئی ہے، اس سورت کی بہت زیادہ فضیلت احادیث پاک میں آئی ہے. اور سورہ فاتحہ کو فاتحہ کیوں کہا جاتا ہے یہ جاننا بہت ضروری ہے. وہ یہ کہ اس سے اللہ کے کلام کی ابتدا ہوتی ہے اور شروعات ہوتی ہے اللہ کی کتاب کی، اس لیے اس کو فاتحہ نام رکھا گیا. لیکن احادیث مبارکہ میں اس کے بہت سارے نام وارد ہوئے ہیں اور ثابت ہیں، جس طرح سے ام القرآن ہیں اور السبع المثانی ہیں، القرآن العظیم ہیں، الشفا ہے، الرقیہ ہے، وغیرہ من الاسماء، بہت سارے نام اس کے جو ہے ثابت ہیں. قرآن پاک سے پہلے اور اس سورت کی جو امتیاز ہیں اس باب کے اندر یہ جاننا ضروری ہے کہ اس کا نام جس طرح سے میں نے اشفا اور رقیہ بتایا، کہ بیمار اگر کسی بھی بیماری پر خود یا کسی سے رقیہ کروائے اور سورہ فاتحہ سے وہ اس کی ابتدا کرے، یہاں تک کہ ایک صحابی نے ایک ایسے شخص پر جس کو سانپ نے ڈس لیا تھا بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین سورہ فاتحہ سے اس پر رقیہ کیا، تو اس کا جو زہر نے ڈسا ہوا تھا وہ زہر اس کے جسم سے نکل گیا اور وہ شفا یاب ہو گیا. لہٰذا جو ہے اس سورت سے سب سے پہلے ہمیں یہ جاننا چاہیے کہ اس سے شفا ملتی ہے، اور یہ بہت عظیم سورت ہے اللہ رب العالمین کے کلام پاک میں. پھر صحیح مسلم کی کتاب الصلاۃ کے اندر حدیث قدسی سے ایک بات اس کی فضیلت میں یہ بھی حدیث آئی ہے کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا قسمت الصلاۃ بینی و بین عبدی، میں نے نماز کو یعنی کہ سورہ فاتحہ کو اپنے درمیان اور اپنے بندے کے درمیان بانٹ دیا ہے. اور وہ حدیث کے الفاظ اس طرح سے ہیں، جب انسان کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اثنا علیہ عبدی، اور جب بندہ الرحمن الرحیم کہتا ہے تو رب الجلال احکم الحاکمین فرماتے ہیں مجدنی عبدی، میرے بندے نے بزرگی بیان کی، میرے مقام کو بیان کیا. اور اسی طرح مالک یوم الدین جب کہتے ہیں تو رب الجلال احکم الحاکمین فرماتے ہیں کہ میرے بندے نے میری بڑائی بیان کی اور مجھے اپنا مالک جانا. ایاک نعبد جب بندہ کہتے ہیں کہتا ہے اللہ فرماتے ہیں ھذا لعبد، یہ میرے بندے کی، و ایاک نستعین و ھذا لی، اور یہ میرے لیے ہے. ایاک نعبد یہ میرے لیے ہے، و ایاک نستعین، اور یہاں سے بات جو ہے میرے بندے کے لیے، جو مجھ سے وہ مانگ رہا ہے. سورت کے آخر تک پوری دعا ہے ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. آپ سب جانتے ہیں یہ عظیم دعائیں ہیں، اس پر انشاءاللہ تعالی مفصل گفتگو ہوگی. یہاں پر مشاہدین اور ناظرین میں آپ کو بتاؤں کہ سورہ فاتحہ اس حدیث سے جو میں نے مسلم شریف کی آپ کے سامنے رکھی ہے، اور اسی طرح بہت ساری احادیث آئی ہیں جس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ ہر نماز کے اندر سورہ فاتحہ پڑھنا ضروری اور واجب ہے. جو بھی آدمی نماز میں کسی بھی صورت میں ہو، چاہے وہ امام کے ساتھ ہو یا وہ علیحدہ ہو، سورہ فاتحہ کے بغیر اس کی نماز نہیں ہوگی. سب سے زیادہ روایت کرنے والے احادیث کے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، جن کی سب سے زیادہ حدیثیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہیں. ان کا ایک مستقل فتویٰ اس بارے میں، جب ان سے یہ پوچھا گیا کہ امام کے پیچھے ہم کیا کریں تو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا اقرا بہا فی نفسک، اپنے نفس میں اپنے جی میں پڑھو. نماز میں سورہ فاتحہ پڑھنا ضروری ہے، واجب ہے اور فرض ہے، اس کے بغیر نماز نہیں ہوتی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیا لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب،
جو سورہ فاتحہ کو نہیں پڑھتا اس کی نماز نہیں ہوتی، وہ نماز فردی ہو، وہ نماز جماعت کے ساتھ ہو، وہ نماز جنازہ ہو، وہ نماز نفل ہو، کوئی بھی نماز ہو، ہر نماز میں سورہ فاتحہ کا ہونا بے حد ضروری ہے اور فرض ہے۔ اس کے بعد اس کی پہلی آیت پر آتے ہیں، اور اس سے پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ سورت مکی ہے۔ مکی اور مدنی، یہ کیا ایک سورتوں کے اوپر بھی لکھا رہتا ہے مکی اور مدنی؟ مکی اور مدنی سے مراد یہ ہوتا ہے کہ جو سورتیں ہجرت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت سے پہلے نازل ہوئی ہیں وہ مکی کہلائیں گی، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کے بعد جو سورتیں نازل ہوئی ہیں ان کو مدنی کہا جائے گا، گو کہ وہ مکہ ہی میں کیوں نہ نازل ہوئی ہوں۔ جس طرح نبی علیہ السلام حج پر گئے اور وہاں پر اللہ رب العالمین نے آپ پر جو قرآن اتارا جبریل علیہ السلام لے کر آئے، ان کو بھی مدنی صورتیں کہا جائے گا۔ تمام جو شواہد ہیں اور مفسرین کا جس پر اتفاق ہے وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ الحمدللہ رب العالمین، تعریفیں اللہ رب العالمین کی ہیں جو جہانوں کا رب ہے۔ کہتے ہیں یہ الف لام جو ال میں آیا ہے یہ استغراق کے لیے، الحمدللہ اللہ کے لیے تعریفیں ہیں جو جہانوں کا رب ہے، یعنی کہ تعریف کے لائق وہ ذات ہے کہ جو جہانوں کا رب ہے، پالنے والا ہے۔ سب سے پہلے الحمد پہ میں گفتگو کرتا ہوں۔ ایک حدیث میں جو کہ ترمذی اور نسائی شریف کی روایت میں ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا الہ الا اللہ افضل الذکر ہے، افضل الذکر لا الہ الا اللہ، اور الحمدللہ افضل الدعاء ہے۔ دعا میں سب سے بڑی فضیلت والی جو دعا ہے وہ ہے الحمدللہ کا وظیفہ، کھانے کے بعد ہو، کسی بھی نعمت کے بعد ہو۔ دیکھیں الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں رب الجلال کی ہیں۔ ایک انسان کہتا ہے اللہ تیری تعریفیں ہیں جو جہانوں کا رب ہے، یعنی کہ رب کا معنی پالنے والا، نعمتیں کرنے والا، نعمتوں سے نوازنے والا۔ وہ جینے کی نعمت ہے، نوازشیں اللہ رب العالمین کی جو بھی بندوں پر ہیں، وہ رزق ہو، وہ زندگی ہو، وہ صحت ہو، وہ تمام نعمتیں ہیں، اور پالنے والے کی طرف سے یہ بندے کے اوپر جو نعمتیں کی جا رہی ہیں اس پر بندہ کہتا ہے الحمدللہ، اے میرے رب، اے میرے اللہ، تیرا شکر میں ادا کرتا ہوں، تیرا میں شکر ادا کرتا ہوں۔ یہاں پر میں آپ کو بتاؤں، وَبِالشُّكْرِ تَدُومُ النِّعْمَةُ، اللہ رب العالمین احکم الحاکمین نے بھی فرمایا لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، اگر آپ شکر کرو گے تو میں آپ کو مزید دوں گا۔ آج اس باب کے اندر بہت ہی کمیاں ہیں ہم سب کی، ہم سب کی بہت کمیاں ہیں کہ ہمارے زبانوں پر، ہمارے عملوں میں شکر گزاری نہیں ہے۔ شکر گزاری کی دو قسمیں ہوا کرتی ہیں، ایک زبان سے انسان ہر حال میں الحمدللہ کہے، شکر ادا کرے، بیماری میں ہو، صحت میں ہو، نعمتوں میں ہو، پریشانیوں میں ہو، الحمدللہ کہے، جس حال میں اللہ نے رکھا ہے اس کا میں شکر ادا کرتا ہوں، اور پریشانیوں میں انسان اس کے ساتھ عافیت مانگتا رہے، اور نعمتوں میں اللہ رب العالمین کے مزید قدردانی کرے اور شکر ادا کرے۔ پہلا ہے زبان سے، اور دوسرا ہے جوارح سے۔ اگر کسی کو اللہ نے مال دیا ہے تو وہ الحمدللہ کہہ رہا ہے، اور دوسرا شکر کا یہ طریقہ ہوگا کہ اس میں سے وہ خرچ بھی کرے۔ کسی کو صحت دی ہوئی ہے اللہ رب العالمین، اس پر شکر ادا کرتا ہے، الحمدللہ کہتا ہے، اور اسی طرح سے اس کے ساتھ ساتھ وہ کیا کرے کہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے جانی طور پر بھی، یعنی کہ اپنی جانی قربانیاں بھی دے، اپنی جانی قربانیاں بھی دے۔ اس طرح سے شکر جو ہے بدنی بھی ہے، اور شکر جو ہے زبانی بھی ہے، دونوں طرح سے شکر ادا کرنا ہے۔ رب العالمین کا ذکر ہوا، میں آپ کو یہ بتاؤں، جو رب اللہ رب العالمین کے اسماء حسنہ میں سے ایک ہے، رب ایک اسم ہے، ایک نام ہے رب، تو یہ رب اضافت کے بغیر رکھنا جائز نہیں، یعنی عبد الرب کہنا تو جائز ہے، صرف رب کسی کا نام رکھنا جائز نہیں، اور تمام اسماء حسنہ کے ساتھ یہی قاعدہ کلیہ ہوگا۔ یہاں میں آپ کو بتاؤں، امام ابن قیم رحمہ اللہ رحمۃ واسعہ نے جو وسیلے کی قسمیں گنائی ہیں اس میں خصوصاً اسم رب کو گنایا ہے، اسم رب اللہ کا نام جو ایک رب ہے اس کا گنایا ہے، اور یہ کہا ہے کہ جو اللہ کے پیغمبر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا، ربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر، اے میرے پالنے والی ذات، مجھ پہ نوازشیں کرنے والی، مجھے نعمتوں سے نوازنے والی ذات، میں
مجھ پر جو بھی تو مزید نعمتیں نازل کرے گا اس پریشانی میں، ان تمام کا میں مستحق ہوں، میں ان کا محتاج ہوں، ضرورت مند ہوں، مجھے اور نواز، اور میں ان نوازشوں کا حقدار ہوں اور محتاج ہوں۔ تو رب کا وسیلہ دے کر دعا کرنا یہ جو ہے جائز ہے، اور خصوصی اس کا ابن قیم رحمہ اللہ نے ذکر کیا۔ عالمین، عالمون خود ایک جمع ہے لفظ، لیکن عالمین یہ جمع الجمع کہہ لیجئے، عالم الجن ہوا، عالم الملائکہ ہوا، وہ مخلوقات ہیں، وہ عالم جو انسان کو دکھتا ہے جو نہیں دکھتا ہے، تمام کا پالنے والا وہ ہے۔ ابھی جن حالات میں ہم جی رہے ہیں، اللہ میری آپ کی، ہمارے گھر والوں کی، ماں باپ کی، امت مسلمہ کا حفاظت فرمائے، بیماروں کو شفاء کل عاجلی نصیب فرمائے، کرونا وائرس کے تعلق سے اس وہ دیکھنے میں دکھتا نہیں ہے، اور دیکھنے والے اس کے لیے مشینیں لا رہے ہیں، اس کے علاج کے لیے پریشان ہیں، ہر طرف ایک قسم کی پریشانی اور لوگوں کے اندر اس قسم کا خلفشار ہے، ذہنی دباؤ اور تناؤ کا شکار ہو چکے ہیں کہ آخر اس سے بچ کیسے سکتے ہیں۔ کوئی کہتا ہے ہاتھ دھو لیجئے، کوئی کہتا ہے یہ چیز استعمال کیجئے، کوئی ماسک استعمال کیجئے، گھروں میں بیٹھ جائیے، اس کے باوجود ایک جو ذہنی تناؤ، ذہنی دباؤ، ایک ٹینشن، ایک فکر، ایک دکھ، ایک الم وہ باقی ہے، وہ یہ بھی ایک عالم ہے، اس کا پالنے والا بھی اللہ ہے، گویا وہ ایک زندہ چیز ہے، اگر وہ مر جائے گی تو وہ پھر انسان کو نقصان نہیں دے سکتی، گویا ایک زندہ لشکر ہے، ایک زندہ چیز ہے جو انسان کو، اس کے اندر اللہ نے یہ صلاحیت رکھی ہے، اللہ کی اجازت کے بعد وہ کسی کو تکلیف دے سکتی ہے، پوری دنیا ڈری ہوئی ہے، اللہ رب العالمین ہم سب کو بچائے، الحمدللہ رب العالمین۔ تو میرے بھائیوں، میں یہاں پر یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ بندے کو چاہیے کہ وہ اس ذات کی ہمیشہ تعریف کرے، شکر ادا کرے کہ جس ذات نے اس کو پالا ہے، اور جو جہانوں کو پال رہی ہے، جس نے اس پر نعمتیں کی ہیں اور پورے جہانوں پر نعمتیں کر رہا ہے، جس ذات نے اس کو جب وہ کچھ نہیں تھا اپنی ماں کے پیٹ میں، اس وقت اس کو زندگی دی، پالا اور اس کا وجود بخشا، اس کی ہڈیاں بنائیں، اس کے اوپر گوشت پہنایا، اس کے اندر روح پھونکی گئی، اور سمیع بصیرہ، جب وہ پیدا ہوا سننے والا، دیکھنے والا، سبحان اللہ، یہ اللہ تعالیٰ کی خلقت ہے، اور یہ رب پر دلالت کرتی ہے، یہ صفت رب پر دلالت کرتی ہے۔ تو انسان کو چاہیے ان نعمتوں پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے۔ پھر رب العزت الحکم الحکیم نے فرمایا، اللہ وہ ذات ہے جو تمام جہانوں کا رب ہے، پھر رب وہ اللہ وہ ذات ہے جو الرحمن الرحیم ہے۔ یہ آج بڑے بڑے نافرمان لوگ، بڑے بڑے ظالم اور جابر لوگ، وہ بھی نعمتوں کے اندر جی رہے ہیں، اور ایک مظلوم بھی زندگی کی سانس اور زندگی کی نعمت سے معمور ہے، اور زندگی کی نعمت اس کو ملی ہوئی ہے، وہ بھی زندگی جی رہا ہے۔ یہ تمام صفت رحمان کے تحت ہے میرے بھائیوں، صفت رحمان کے تحت۔ مجھے یہاں یہ بات بتانی مقصود ضرور ہے، وہ یہ کہ رحمان الدنیا والآخرہ، صفت رحمت کے تحت یہ چیز آتی ہے کہ اللہ رب العالمین کے رحم سے ہی بلا تخصیص، بلا کسی کو یہ کیے ہوئے کہ یہ مومن ہے تب نعمتیں پا رہا ہے، یا یہ اسلام منافق ہے، کافر ہے، مرتد ہے، فلاں ہے، فاسق ہے، فاجر ہے، وہ بھی اللہ کی نعمتوں میں جی رہا ہے، یہ صفت رحمان کے ذریعے ہے۔ رہی بات صفت رحیم کی، مفسرین اس پر اتفاق ہے، یہ مومنین کے لیے خاص ہے، اور یہ آخرت میں خاص ہے، اللہ تعالیٰ خصوصی رحم جو فرمائیں گے وہ مومنین پر فرمائیں گے، اور اسی صفت سے اللہ تعالیٰ ان کو نجات نصیب کریں گے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس سے قبل کہ ہم مالک یوم الدین پر گفتگو کریں، میں آج کے درس کا خلاصہ کر کے آپ سے اجازت چاہوں گا۔ سب سے پہلے ہم نے گفتگو کی بسم اللہ الرحمن الرحیم پر، اور میں نے کہا کہ اللہ کے نام سے شروع کرنے کے اندر برکتیں آتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ یہاں پر حکم کر رہے ہیں کہ بندہ ہمیشہ اللہ کے نام سے ہر مستحب عمل کیا کرے، شروع کرے۔ اسی طرح سے اس کے بعد الحمدللہ رب العالمین، تمام نعمتوں پر شکر کرے جو اس کو ملی ہوئی ہوں، کھانے کے بعد سے لے کر، کپڑے پہننے کے بعد سے لے کر، اور اپنی صحت، اپنے تمام نعمتوں میں جو اللہ نے اس کو دی ہیں، ہمیشہ اللہ تعالیٰ کا شکر گزار رہے۔ اس کے بعد یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ اللہ کا شکر ادا کرے کہ وہ صفت رحمان الرحیم، یعنی جو بھی اس کی زندگی کی لالچیں ہیں، تما ہیں، اور وہ چاہتا ہے کہ دنیا اور آخرت میں دونوں کامیابیاں ملیں، یہ صفت رحمت کے تحت ہی ہیں،
لہٰذا اس پر بھی شکر ادا کرے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو اپنی رحمت سے مایوس نہیں کیا بلکہ اپنی رحمت میں رکھا ہوا ہے، اور اس کو یہ بتایا ہے کہ اللہ وہ ذات ہے، رب وہ ذات ہے جو رحمان الرحیم ہے، لہٰذا وہ ہمیشہ ان کا وسیلہ دے کر اللہ سے، ان صفتوں کا اور ان ناموں کا وسیلہ دے کر اپنے لیے، اپنے اہل و عیال کے لیے، امت مسلمہ کے لیے اللہ تعالیٰ سے رحم مانگے، اور یہ بہت بڑی چیز ہے، یہ بہت بڑی دعا ہے کہ انسان ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے رحم مانگے، جس طرح سے ہم دونوں سجدوں کے درمیان کہتے ہیں اللہم اغفر لی وارحمنی، اللہم اغفر لی وارحمنی، ہمیشہ رحم مانگنا چاہیے، اور رب ارحمہما کما ربیانی صغیرہ، الہی ہمارے ماں باپ پر رحم فرما جس طرح وہ ہمارے بچپن میں ہم پر شفقت اور رحم کیا کرتے تھے۔ اسی بات پر آپ سے اجازت چاہتا ہوں، انشاءاللہ تعالی اگلے درس میں مزید تفصیل سورہ فاتحہ کے تعلق سے آپ کے سامنے انشاءاللہ رکھوں گا۔ دعا گو ہوں، اللہ کہنے والے اور سننے والوں کو عمل کی توفیق بخشے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔